بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. سلام طالبا سلام طالبا افغان طالبان وہ دین کی کمان افغان طالبان وہ آندھی وہ طوفان افغان طالبان دیکھو تو چھا گئے ہیں وہ دین کے نشان خنجر ہے کافروں پہ وہ افغان طالبان خالد کی وہ تلوار کی وہ دستار سجائے ہیں سروں پر اللہ کے قانون چلائے ہیں گھروں پر دجال فتنہ بازوں پہ آندھی ہے وہ چھٹا افغان طالبان افغان طالبان دیکھو تو چھا گئے ہیں وہ دین کے نشان خنجر ہے کافروں پہ وہ افغان طالبان رشیا کو نچا کر بھی کھڑے ہیں وہ مجاہد ناٹو کو بھگا کر بھی ٹٹے ہیں وہ مجاہد باطل کے سامنے ہے وہ چلتا ہوا طوفان افغان طالبان افغان طالبان دیکھو تو چھا گئے ہیں وہ دین کے نشان خنجر ہے کافروں پہ وہ افغان طالبان خالد کی وہ تلوار افغان طالبان ہے حیدر للکار افغان طالبان اصحاب کی الغار نظر آتی ہے جن میں اللہ پہ مرنے کی محبت بھی ہے ان میں وہ دین کا ستون ہے وہ دین کی کمان افغان طالبان افغان طالبان دیکھو تو چھا گئے ہیں وہ دین کے نشان خنجر ہے کافروں پہ وہ افغان طالبان خالد کی وہ تلوار بیٹے کی شجاعت کا چلن ہے آقا کے دشمنوں کو مٹانے کا مشن ہے مغرب کی وادیوں میں جو گونجی ہے اذان افغان طالبان افغان طالبان دیکھو تو چھا گئے ہیں وہ دین کے نشان خنجر ہے کافروں پہ وہ افغان طالبان دیکھو تو چھا گئے ہیں وہ دین کے نشان خنجر ہے کافروں پہ وہ افغان